بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایہاب اور جلد کے درمیان کیا فرق ہے؟ لفظ ایہاب اور لفظ جلد دونوں چمڑے کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں. ایہاب و جلد دونوں کا معنی ہے چمڑا. تو ان میں فرق کیا ہے؟ ایہاب تازہ چمڑے کو کہتے ہیں جسے دباغت نہ دیا گیا ہو. ایہاب اس تازہ چمڑے کو کہتے ہیں جسے دباغت نہ دیا گیا ہو، جبکہ جلد اس چمڑے کو کہتے ہیں جو دباغت دے کر پاک صاف کر دیا گیا ہو. ایہاب اور جلد دونوں چمڑے کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں. دونوں میں فرق یہ ہے کہ ایہاب اس تازہ چمڑے کو کہتے ہیں جسے دباغت نہ دیا گیا ہو، اور جلد اس چمڑے کو کہتے ہیں جو دباغت دے کر پاک و صاف کر دیا گیا ہو. اللہ و رسولہ اعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.